السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہایت ہی افسوس اور غم کی بات یہ ہے کہ ابھی ابھی خبر موصول ہوئی ہے، ابھی ابھی خبر ملی ہے کہ نبی رائے اعلیٰ حضرت خلیفہ تاج شریعت صاحبزادہ حضور منانی میاں صاحب حضرت علامہ مولانا مفتی الحاج عمران رضا خان المعروف سمنانی میاں صاحب کا اورنگ آباد ضلع کے اطراف میں جو ہے ایک بہت بڑا سڑک حادثہ ہو گیا ہے، یعنی حضرت کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور حضرت کو کافی چوٹ آئی ہے، کافی زخمی بھی ہوئے ہیں اور ان کو جو ہے اورنگ آباد کے علاقے میں جو ہے اسپتال میں ایڈمٹ کیا گیا تھا اور وہاں سے ریفر کر کے ابھی غالباً جو ہے بنارس وغیرہ بھیج دیا گیا ہے۔ تو حضرت کو کافی چوٹ آئی ہے اور بہت زیادہ پریشان ہے، تو آپ تمامی احباب سے گزارش ہے کہ آپ حضرت کے حق میں خوب خوب دعا فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ شہداء کربلا کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ حضور سمنانی میاں صاحب کو صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے، ان کی تمام تر پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کے اوپر حضور سمنانی میاں صاحب کے سایہ تا دیر سلامت رکھے۔ اور آپ تمامی ناظرین سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام دوست و احباب تک یہ ویڈیو پہنچے اور حضرت کے حق میں زیادہ سے زیادہ دعا ہو سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔